सरकार दो आलम खातिब नबीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा हज़रत अली से इरशाद फरमाया, ए अली, रात को सोते वक्त ये पांच काम करके सोया करो। 4000 दिनार सदका करके सोया करो। जन्नत की कीमत अदा करके सोया करो। एक कुरान पढ़कर सोया करो। दो लड़ने वालों में सुलह करवा कर सोया करो। एक हज करके सोया करो। हज़रत अली ने इरशाद फरमाया, हुजूर, ये अमर मुहाल हैं। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, चार मरतबा सूरह फातिहा पढ़ लिया करो, इसका सवाब 4000 दिनार सदका करने के बराबर मिलेगा। तीन मरतबा सूरह अखलास पढ़कर सोया करो, कुरान मजीद मुकम्मल पढ़ने का सवाब होगा। 10 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़कर सोया करो, जन्नत की कीमत अदा होगी। 10 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़कर सोया करो, लड़ने वालों में सुलह करवाने के बराबर सवाब होगा। तीसरा कलमा 4 मरतबा पढ़ के सोया करो, एक हज के बराबर सवाब होगा। फिर हज़रत अली ने इरशाद फरमाया, या रसूलल्लाह, ये काम तो मैं रोज़ाना करके सोया करूँगा। इस्लाम एक मुकम्मल दीन है। इंसानी ज़िंदगी के तमाम मराहिल में इसने रहनुमाई फरमाई है, यहाँ तक कि नींद की हालत को भी फरामोश नहीं किया। वो नींद जिसमें इंसान तकरीबन अपनी एक तिहाई ज़िंदगी गुजारता है। इस्लाम ने इसके बहुत से आदाब और सुन्नत ज़िक्र फरमाई हैं। जो शख्स इन पर अमल करेगा उसे सुकून और इत्मीनान की नींद नसीब होगी। परेशानी, बेचैनी और बेख्वाबी से निजात मिलेगी। सूरज का गुरूब होना रात की दलील है। रात एक तरफ थके हारे के लिए पुरसकून नींद का जरिया है, तो दूसरी तरफ इसमें शयातीन और शरीरों की चरत फिरत तेज़ हो जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरज गुरूब होते वक्त अपने बच्चों और जानवरों को बाहर ना छोड़ें, इसलिए कि सूरज गुरूब होने के वक्त से ईशा का अंधेरा छाने तक शैतान घूमते फिरते हैं। नींद ज़िंदगी की एक अहम तरीन ज़रूरत है। अल्लाह सुबहाना ताला ने अपने बंदों पर इस नेमत का एहसान जतलाते हुए फरमाया, रात और दिन में तुम्हारा नींद का करना और तुम्हारा इसका फजल तलाश करना इसकी निशानियों में से है। जो लोग कान लगाकर सुनने के आदि हैं उनके लिए इसमें बहुत सी निशानियां हैं। सूरह रूम आयत 32। दूसरी जगह अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, और हमने तुम्हारी नींद को आराम का सबब बनाया, और रात को हमने पर्दा बनाया, और दिन को हमने वक्त रोज़गार बनाया। नींद से मुताल्लिक नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो आदाब वारिद हैं वो दो किस्म के हैं। और आदाब दूसरे, नींद से बेदार होते वक्त की कौली और फैली सुन्नतें, और सोते वक्त की सुन्नतों में जल्द सोना और बग़ैर ज़रूरत के जागने से परहेज़ करना। इशा से कब सोने को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना, बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, अबू बरज़ा असलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा के बाद गुफ्तगू करने को नापसंद फरमाया करते थे। सोने से पहले हाथ और मुंह गोश या चर्बी वगैरह का असर या महक हो तो उसको धो लेना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसके हाथ में गोश्त या चर्बी की महक या उसका असर मौजूद हो, वो इसे धोने बगैर सो गया, फिर उसे कोई मुसीबत पहुंची तो अपने आप को मलामत करे। सोने से कबल वज़ू करना। हज़रत बरा बिन आज़िब से रिवायत के, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम अपने बिस्तर पर आओ तो वज़ू कर लो, जैसे कि नमाज के लिए। बावजू सोने से इंसान डरावने ख्वाब और शैतान के खिलवाड़ से महफूज रहेगा। अगर उस रात उसको मौत आएगी तो तहारत की हालत में मौत होगी। अगर कोई अच्छा ख्वाब देखेगा तो सच्चा हो सकता है। बुखारी और मुस्लिम की हदीस है कि जो शख्स रात के आखिरी हिस्से में बेदार ना हो सके तो इब्तदाई रात में वितर पढ़ ले। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसीयत फरमाई कि सोने से पहले बिस्मिल्लाह के अगर दरवाज़े बंद कर दें। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दरवाज़े बंद करो, इन्हें बंद करते वक्त बिस्मिल्लाह कहो, इसलिए कि शैतान बंद दरवाज़े को नहीं खोलता। ऐसा करने से शैतान से दूरी और इससे बचाव का ज़रिया है और जान और माल की हिफाजत भी है। सोने से कबल खाने पीने के बर्तनों को बिस्मिल्लाह कहकर ढाँक दें। अगर कोई चीज़ ना मिले तो कम से कम एक लकड़ी ही सही बिस्मिल्लाह कहकर उन पर रख दें, इसलिए शैतान बंद दरवाज़ों को और ढके हुए बर्तनों को नहीं खोलता।
سونے سے پہلے آگ اور چراغ بجھا دیں۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رات میں جب تم سونے جاؤ تو چراغ بجھا دو اور دروازے بند کر لو۔ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ اور دیگر صحابہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ جانا ہاتھ اپنے گال کے نیچے رکھ لیتے، پیٹ کے بل سونے سے اللہ تعالیٰ غصہ ہوتے ہیں اور ناپسند فرماتے ہیں، اس لیے یہ دو زوخیوں کا طریقہ ہے۔ بچے اگر 10 سال کے ہو جائیں تو ان کو الگ الگ بستروں پر سلانا چاہیے، جب بچے 7 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز کا حکم کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب 10 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز نہ پڑھنے پر سرزش کریں اور ان کے بستروں کو الگ الگ کر دیں۔ جو شخص سوتے وقت اللہ کا ذکر نہ کرے تو قیامت کے دن اس پر حسرت اور ندامت چھائی ہوگی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت سی دعائیں ثابت ہیں، جو سونے سے قبل پڑھنے کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تاکید فرماتے تھے۔ ان میں توحید کی تمام قسموں کا ذکر ہے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کی گئی ہے، اس کے سامنے بندے کی محتاجی کا اظہار ہے، ان میں اللہ سے مغفرت، توبہ اور آخرت کے عذاب سے نجات کا سوال کیا گیا ہے، ان میں نفس شیطان کے شر سے اللہ کی پناہ طلب کی گئی ہے، اس کے علاوہ دیگر معنی ان میں ذکر ہیں۔ لہذا سونے سے قبل جتنی دعائیں ممکن ہو پڑھ لینا چاہیے۔ یہ دعائیں دو قسم کی ہیں، کچھ تو قرآنی آیات اور صورتیں ہیں اور کچھ عام مسنون دعائیں ہیں۔ قرآنی آیات و صورتوں میں ارشاد فرمایا، جو شخص ہوتے وقت آیت الکرسی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء وسع کرسیه السماوات والارض ولا یئوده حفظهما وهو العلی العظیم۔ پڑھ کر سویا کرے تو اللہ تعالیٰ کی جانب سے اس پر ایک نگہبان مقرر ہوتا ہے جو اس کی حفاظت کرتا ہے اور شیطان سے قریب نہیں آتا۔ سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ المؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد رسلہ وقالوا سمعنا وطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا لہا ما کسبت ولیہ ما اکتسبت ربنا لا تواخذنا ان نسینا واخطانا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا للقوم الکافرین۔ جو شخص رات میں دونوں آیتوں کو پڑھ کر سویا اس کو ہر شر سے بچانے کے لیے کافی ہے، یعنی شیطان اور دیگر آفتوں سے بچنے کے لیے کافی ہے، نیز تہجد سے بھی کفایت کر جاتی ہے۔ سورہ سجدہ اور سورہ ملک تبارک الذی پڑھ کر سویا کریں، سورہ کافرون پڑھ کے سویا کریں، اس میں شرک سے برات کا اعلان ہے۔ سورہ اخلاص اور موعظتین یعنی قرآن کی آخری 3 صورتیں پڑھ کر سویا کریں، اپنے دونوں ہاتھوں کو جما کر ان میں پھونک دیں اور ان صورتوں کو پڑھیں، اپنے سارے بدن پر پھیل لیں، پہلے اپنے چہرے، سر پر، پھر جہاں تک ممکن ہو بدن کے اگلے حصے پر اور پھر بدن کے دیگر حصے پر پھیل لیں۔ اس طرح تینوں صورتیں 3 بار پڑھیں اور 3 بار بدن پر پھیر لیں۔ حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تمہیں ایسے کلمات سکھاتا ہوں جو اگر تم سوتے وقت پڑھ لو تو اگر رات کو مر جاؤ گے تو فطرت اسلام پر مرو گے، اور اگر صبح ہوگی تو وہ بھی خیر پر ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اسلمت نفسی الیکا ووجہت وجہی الیکا وفوض امری الیکا رغبتا ورحبتا الیکا والجاد ظہری الیکا لا ملجا ولا منجا منکا الا الیکا آمنت بکتابک الذی انزلتا وبنبیک الذی ارسلتا۔ ترجمہ، اے اللہ، میں نے اپنی جان تیرے سپرد کر دی، تیری ہی طرف متوجہ ہوا اور اپنا کام بھی تجھے سونپ دیا، روب کی وجہ سے بھی اور تیرے ڈر سے بھی، اور میں نے اپنی پیٹ کو تیری طرف پناہ دی، کیونکہ تجھ سے بھاگ کر نہ کہیں پناہ ہے اور نہ کوئی ٹھکانہ، میں تیری بھیجی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں حکم دیتے کہ اگر کوئی سونے لگے تو یہ کلمات کہے،
अल्लाहुम्मा रब्बस समावाति वस्सब व रब्बल अर्द व रब्बल अर्शिल अजीम रब्बना व रब्बा कुल शैइन फालिकल हब्ब वल नवा व मुनज़िलत तौरात वल इंजील والفرقان اعوذ بك من شر كل شيء انت اخص بنصيته اللهم انت الاول فليس قبلك شيء وانت الاخر فليس بعدك شيء وانت الظاهر فليس فوقك شيء وانت الباطن فاقض عنا الدين واغننا من الفقر. ایک ترجمہ. اے اللہ مالک آسمانوں کے اور مالک زمین کے اور مالک بڑے عرش کے اور مالک ہمارے اور مالک ہر چیز کے, چیرنے والے دانے اور گٹھلی کے, اتارنے والے تورات اور انجیل کے اور قرآن کے, پناہ مانگتا ہوں میں تیری ہر چیز کے شر سے جس کی پیشانی تو تھامے ہے. تو سب سے پہلے ہے, تیرے پہلے کوئی شے نہیں. تو ظاہر ہے, تیرے اوپر کوئی شے نہیں. تو باطن ہے, تجھ سے ورے کوئی شے نہیں. ادا کر دے قرض ہمارا اور امیر کر دے ہم کو محتاجی دور کر کے. حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب سونے کا ارادہ فرماتے تو اپنا دایاں ہاتھ اپنے رخسار کے نیچے رکھ لیتے, پھر فرماتے اللہم اکنی عذابہ کا یوم تب اسا عبادہ کا. اے اللہ مجھے اس دن اپنے عذاب سے بچائیے جس روز آپ اپنے بندوں کو اٹھائیں گے. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سوتے وقت یہ دعا ارشاد فرماتے, اللہم باسمِ کا اموت و احیا. اے اللہ میں آپ کے نام کے ساتھ زندہ ہوتا ہوں اور آپ کے نام کے ساتھ مرتا ہوں. اور بیدار ہوتے وقت ارشاد فرماتے الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا و